علیکم ورحمۃ اللہ. پیارے بھائی نعیم، آپ کا سوال ہے امیر المومنین حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ورضہ کی شادیوں، بیویوں اور بیٹے بیٹیوں کے متعلق. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے نیچے کل ملا کر 7 عورتیں تھیں، بیویوں اور لونڈیوں سمیت. عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے شادی کی، ایک بیوی کا نام تھا حضرت زینب، دوسری کا نام تھا ملائکہ، تیسری کا نام تھا قریبہ اور چوتھی کا نام تھا ام حکیم بنت حارث، اور اسی طرح پانچویں بیوی کا نام تھا ام کلثوم. یہ ام کلثوم کون تھی؟ ام کلثوم حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی ام کلثوم. اور ام کلثوم کو جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے 40,000 درہم حق مہر دیا. سبحان اللہ. اسی طرح حضرت اور یہاں ام کلثوم بنت علی رضی اللہ تعالی عنہما سے جو اولاد پیدا ہوئی، ایک کا نام حضرت زید تھا بیٹا، اور اسی طرح بیٹی پیدا ہوئی حضرت رقیہ. الکامل فی التاریخ. اچھا جی، اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی چھٹی بیوی یا ام ولد، بعض نے کہا کہ ام ولد تھی، یعنی وہ لونڈیا جس سے اولاد پیدا ہو جائے، ان کا نام تھا لوہیہ. اور اسی طرح ساتویں، یہ بھی ام ولد تھی، ان کا نام تھا فقیہ، سمجھ بوجھ رکھنے والی، فقہ رکھنے والی. ٹھیک، یہ ہو گئی ٹوٹل 7. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے اور بیٹیوں کی تعداد تھی 13. 7 بیویوں سے اللہ رب العالمین نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو 13 بچے دیے. یہاں بریکٹ میں میں اللہ سبحانہ و تعالی کا شکر ادا کرتا ہوں کہ مجھے اللہ نے ایک بیوی سے کتنے بچے دیے، 12، اور ایک وہ جو نامکمل ادھورا حمل گر گیا تھا. 8 بیٹیاں میری اور 2 میرے بیٹے، اور 2 بچے میرے، 2 لڑکے 2 بیٹے میرے فوت ہو گئے. تو 8, 10, 2, 12 اور ایک گرا ہوا، 12 کر لیں. بہرحال یہ میں نے آپ کو ویسے بریکٹ میں بتا دیا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی 7 بیویوں لونڈیاں ملا کر جو بچے تھے، بیٹیاں بیٹیاں بیٹے اور بیٹیاں تھیں، ان کی تعداد تھی 13. زید اکبر، زید اصغر، عاصم عبداللہ، عبد الرحمان اکبر، عبد الرحمان اوسط، عبد الرحمان اصغر، عبید اللہ، ایاز، حفصہ، رقیہ، زینب، فاطمہ وغیرہ.